بسم الله الرحمن الرحيم. تیسری حدیث پاک میں جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قربانی کے جانور کا خون زمین پر گرنے سے پہلے قبول ہو جاتا ہے، لیکن قربانی کرنی ہے تو نیت کیا کرنی ہے، کس لیے کر رہے ہیں؟ کہ اللہ راضی ہو جائے. بولیں گے آپ، قربانی کس لیے کرنی ہے؟ گوشت کھانے کی نیت ہے تو قربانی نہیں ہوگی. بولو، دکھلاوا ہے تو قربانی. میں نے آیت پڑھی، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. میری نماز و نسکی، میری قربانی، و محیایا، میری زندگی، و مماتی، اور میری موت، للہ رب العالمین، اللہ کے لیے. قربانی کس کے لیے بھائی؟ نماز کس کے لیے؟ زندگی اللہ کی. کس نے دی ہے زندگی؟ موت کا کون دے گا؟ زندگی موت کا مالک کون ہے؟ قربانی کرنی ہے تو اللہ کی رضا کے لیے کرو، اللہ راضی ہو جائے.